جناب کمال صدیقی صاحب جدہ سعودی عرب، السلام علیکم۔ ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ پر یاد فرمایا۔ آپ کا سوال موصول جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ کی کوئی تصویر کیوں نہیں؟ بھائی کمال صاحب، بات یہ ہے کہ اس زمانے میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نہ کبھی تصویر بنی نہ صحابہ کی تصویر بنی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مصور تو موجود تھے لیکن حضور نے کبھی اپنی تصویر نہیں بنائی، نہ صحابہ کرام علیہم رضوان نے اپنی تصویر بنائی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی صریح حدیثوں میں یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی تصویر بنانے والے پر عذاب زیادہ کرے گا اور اس سے قیامت میں کہا جائے گا جو تصویر اس نے بنائی اس میں وہ جان ڈالے۔ اس لیے مصور کو جو جاندار چیزوں کی تصویر بنائے، انسان کی تصویر بنائے، اس کو حضور علیہ السلام نے چونکہ حرام قرار دیا ہے، جب خود حضور علیہ السلام نے اسے حرام قرار دیا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کرام علیہم رضوان کسی حرام کا ارتکاب کیسے کرتے؟ اس لیے آپ نے تصویریں نہیں بنوائی۔